जो शेडो बजट है 2022-23 का जो बजट पेश हुआ है एजुकेशन के रिगार्डिंग, तो उसमें हमारी अपोजिशन जितनी भी फीमेल्स हैं हमने इस पे वर्कआउट किया है। अगर हम देख लें तो 4.7 मिलियन चिल्ड्रंस आउट ऑफ स्कूल है, जिसमें से 2.6 मिलियन जो है वो फीमेल है। हमने इससे पहले यहाँ पे आने से पहले हमने एजुकेशन डिपार्टमेंट में ये शेडो बजट सबमिट करवाए हैं। बजट सबमिट करने का मकसद यही था कि जहाँ पे फ्लॉज है, जहाँ पे हम उसको इम्प्रूव कर सकते हैं उसको हम इम्प्रूव कर लें। चूँकि मेरा ताल्लुक मर्ज डिस्ट्रिक्ट से है, मेरा ज़्यादातर फोकस मर्ज डिस्ट्रिक्ट पे होगा कि ड्रॉट ऑफ स्कूल जो बच्चियाँ हैं हम उस पर किस तरह बेहतरी के लिए काम कर सकते हैं। मर्ज डिस्ट्रिक्ट में वहाँ पे हमने रिकमेंडेशन दी है कि अगर हम उसको स्टाइपेंड दे दें या इस प्रोग्राम को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट को अगर वहाँ पे लोगों को एक अवेयरनेस दी जाए कि उनको पता चले कि जो बच्चे जो माए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के साथ रजिस्टर्स है और उनकी बच्चियाँ जाती है तो उनको स्टाइपेंड वहाँ पे मिलता है, या जहाँ पे डिग्री कॉलेजेस की ज़रूरत है। क्योंकि मेरे इलाके में प्राइमरी स्कूल्स की अभी हमारी जो वहाँ पे मीटिंग हुई है तो मर्ज डिस्ट्रिक्ट में रिसेंटली 4000 न्यू प्राइमरी स्कूल्स की ज़रूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। आज हम यहाँ पे आपको नज़र आ रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। ये सारी डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज से ख़वातीन आज हम यहाँ पे जमा हुए हैं और यहाँ पे रिकमेंडेशंस हम अपने दे रहे हैं एज अ शेडो बजट। और गवर्नमेंट को हम ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि ये देखें कि दुनिया में कोई भी मुल्क जो एजुकेशन में आगे है वो सारे मुल्कों की इमामत करता है, लेकिन आज बदकिस्मती से कहना पड़ रहा है कि हम आज भी इस बहस में लगे हुए हैं कि बच्चियों की तालीम के लिए क्या किया जाए। मेरी बहन आमना सरदार ने बात की कि हम यहाँ पे ख़वातीन जमा हुए हैं और उसके लिए हम लड़ रहे हैं, लेकिन इसके लिए हमारी एक मीटिंग हुई थी जिसमें हमारे भाई भी थे MPA सारी पार्टीज़ के, अपोजिशन पार्टीज़ के, और उसमें हम लोगों ने बाकायदा इत्तेफाक से ये बात कही कि अभी तक तब्दीली सरकार की जो बातें हुआ करती थी कि जी सुनामी होगा ट्री प्लांटेशन का, तो और जिस तरह से ये तालीम के बारे में बात करते थे कि हम यहाँ पे एक इमरजेंसी हमारा सिस्टम होगा और तालीम होगा, लेकिन ये सारी हवाई बातें थी, ये रेट्रिक्स थे। आपने देखा कि अब सैलाब में ये जिस तरह से वो ट्रीज़ की बात होती थी तो वो भी उसमें वो सारा फिगर उसमें भी बह गया, और अब स्कूल्स की बात की जा रही है। अभी हम होके आए हैं महकमा तालीम के दफ्तर से और वहाँ से हमें पता चला कि जनाब 4000 स्कूल्स जो हैं तो वो सैलाब की जद में आ गए। तो अब ये मुझे आप बताएं कि ये वो स्कूल भी इसमें डेफिनेटली होंगे जो गोस्ट स्कूल होंगे। और ये हमारी रिकमेंडेशंस में इनफैक्ट हमने ये बात कही थी कि लड़कियों के स्कूल वहाँ होने चाहिए कि जहाँ पे उनको सिक्योरिटी मिले, जहाँ पे उनको ये थ्रेट्स ना हो, और उन बच्चियों को इंसेंटिव दिया जाए, क्योंकि बहुत सारी ऐसी बच्चियाँ कि जो घर का काम भी करती हैं, अपनी वालिदैन का हाथ बटाती हैं, उनको इंसेंटिव दिया जाए, स्टाइपेंड्स दिए जाएं, ताकि उनके ऊपर ये प्रेशर्स ना हो कि आप छोटे बच्चों को या बहन भाइयों को संभालें और आप स्कूल ना जाएं। तो उसमें हमने ये बात भी उसमें कही है, और इंशाल्लाह तब तक हम ये इस बात के लिए हम लड़ते रहेंगे जब तक हम अपनी बात को मनवा न लें। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का बुनियादी मकसद यही था कि खैबर पख्तूनख्वा में आप देखिए कि ओवरऑल तालीम के हवाले से बहुत ज़्यादा इश्यूज़ है, लेकिन अगर हम बच्चों की स्कूल्स की बात करें तो वहाँ पे जो बेसिक फैसिलिटीज़ है, तो अब हम अगर हम 2022 की बात करें कि हम इस दौर में भी ख़वातीन की बच्चियों की बात करते हैं कि बेसिक फैसिलिटी से अभी तक हमारी बच्चियाँ महरूम हैं। उसमें मेजॉरिटी हमने देखा कि वो स्कूल, एक तो जहाँ पे स्कूल बनाए जाते हैं, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि वहाँ के लिए हम PND डिपार्टमेंट को बार बार कहते हैं कि आपके पास एग्जैक्ट डेटा होना चाहिए कि आप बच्चों की स्कूल उस जगह पे बनाएं जहाँ पे एक्सेस ज़्यादा हो, क्योंकि अक्सर हमने देखा है कि ऐसे दूर दराज जगह पे बच्चों की स्कूल बना दिए जाते हैं जहाँ पे बच्चियाँ अकेले अपने पेरेंट्स के साथ या अपने बहन भाइयों के अलावा वो अकेले नहीं जा सकते। तो पहली बात तो ये है कि ये डेटा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरी बात हमारी फोकस ये है कि ख़वातीन जो लड़कियां हैं, जो बच्चियां हैं, तो वहाँ पे जो स्कूल बनाए जाते हैं उसमें बेसिक फैसिलिटीज़ जैसे वॉशरूम की फैसिलिटी है
باؤنڈری وال، دیکھیے اگر آپ کسی بچیوں کی اسکول میں باؤنڈری وال نہ ہو تو ان کے پیرنٹ جو ہے ظاہری بات ہے وہ سیف فیل نہیں کرتے، ان کے بلڈنگ جو ہے وہ سیف نہیں ہوتے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ میجورٹی ہم نے ایسے اسکول دیکھے ہیں خاص کر گاؤں کے ایریاز میں کہ وہاں پہ بیسک فیسلٹیز جیسے اگر ہم صفائی کی بات کریں، ہم اوور آل جو انسیکیور پیرنٹس فیل کرتے ہیں وہ اسی وجہ سے کرتے ہیں کہ وہ بچیاں جو ہے وہ اپنے اسکول سے باہر گھروں میں یا کسی اور جگہ پہ وہ واش روم یوز کرنے کے لیے جاتے ہیں. تو آج کے دور میں اگر ہم اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں تو میرے خیال میں یہ بھی بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہماری وہ حکومت جو پچھلے 9 سال سے اس صوبے پہ مسلط ہے اور وہ تعلیمی ایمرجنسی کی بات کرتی تھی، لیکن آپ دیکھیں کہ ایمرجنسی کا یہ صورتحال ہے کہ ابھی بھی اپوزیشن کی تمام جماعتیں بیٹھ کر یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ بچیوں کی اسکول میں ان کی بیسک فیسلٹی جو ہے وہ دی جائے، کیونکہ ہم نے جو بجٹ دیکھا اس بجٹ میں ترامیم کا بھی یہی مقصد تھا. اور یہاں پہ جو ممبران نے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ساتھ جو ترامیم بھی سبمٹ کی اس کا بھی یہ مقصد تھا کہ ظاہری بات ہے ہم جس دور میں ہیں تو اس میں بچوں کی تعلیم جو ہے وہ بچوں کے ساتھ ساتھ بچوں کی تعلیم بہت زیادہ ضروری ہے. تو انشاءاللہ ہماری یہ کوشش ہوگی کہ ہم جتنے ممبران صوبائی اسمبلی میں ہیں ہم بار بار اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں، اور ہائی لائٹ کرنے کے ساتھ ساتھ ہم ڈپارٹمنٹ کو بھی بار بار، منسٹر کو بھی بار بار کہتے ہیں کہ آپ خواتین کی بچوں کی جو اسکول ہے اس پہ زیادہ توجہ دیں. تو انشاءاللہ ہمارا یہ جو پریس کانفرنس ہے اس کے بعد ہم اسمبلی میں بھی اس پہ ہائی لائٹ بھی کریں گے اور اس پہ کوشش کریں گے کہ یہ تمام چیزیں جو ہے وہ صرف بجٹ تک محدود نہ ہو، اس کو امپلیمنٹ بھی کیا جائے. پھر ایک فرنیچر کی جو بات میں کروں گی کہ ہمارے جو بہت سے ایسے کلاس رومز ہوتے ہیں اسکول میں جہاں پہ فرنیچر نہیں ہے، بچیاں ابھی تک جو ہے وہ زمینوں پہ بیٹھتے ہیں سردیوں کے موسم میں، گرمی کے موسم میں. تو یہ وہ تمام بیسک نیڈس ہے کہ جو میرے خیال میں حکومت کو خود کرنا چاہیے، لیکن جب حکومت نہیں کر رہی تو پھر یہ ہم سب کی جو رسپانسبلٹی ہے، ہم تمام خواتین کی جو اگر اسمبلی میں ہے اسمبلی سے باہر ہے، ہماری یہ رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ ہم بار بار حکومت سے یہ مطالبہ کریں اور اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کریں. سیلاب کی وجہ سے بھی ہمارے اسکول بہت افیکٹ ہوئے ہیں، اور یا تو افیکٹ ہوئے ہیں یا پھر جو افیکٹ نہیں ہوئے تو پھر بہت سارے آپ نے بھی دیکھا ہے کہ کالجز میں ہم نے ایمرجنسی سیلز میں کنورٹ کیا ہے، تو اس سے بھی ہمارے کالجز ہمارے اسکولز کو نقصانات ہوئے ہیں. تو اس سے ہماری بچیوں کی تعلیم پہ بہت بڑا اثر پڑا ہے. تو میرے خیال میں اس چیز کو بھی ہمیں دیکھنا ہوگا کہ کیوں ہم اپنے اسکولز کے بلڈنگز، ہمارے کالجز کے بلڈنگ اسی کو ہم یوز کر رہے ہیں. تو اس کی طرف بھی ہمیں توجہ دینا ہوگا کہ ہماری بچیوں کی تعلیم اس سے افیکٹ ہوتی ہے، کیونکہ وہ کالجز، وہ اسکول بار بار کے قدرتی آفات میں ہم استعمال ہوتے ہیں اور پھر وہ اسی طرح چھوڑ دیے جاتے ہیں، اس کی پھر رینوویشن نہیں ہوتی، تو اس سے ہماری بچیوں کی تعلیم ہوتی ہے. دوسری بات کہ ہم کیوں ہمیں یہ پریس کانفرنس کرنی پڑی، ہم اس طرف آنا، ہماری کچھ انٹرنیشنل کمٹمنٹ بھی ہے، ہماری آئینی ذمہ داریاں بھی ہے کہ ہم نے اپنی بچیوں کو تعلیم دینی ہے. ہماری اسلامی ذمہ داریاں بھی ہے کہ ہم نے اپنی بچیوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کرنا ہے. ہماری SDG کی کمٹمنٹ ہے کہ ہم نے اپنی بچیوں کو تعلیم دینا ہے. یہ ہماری SDG کی ہماری کمٹمنٹ ہے کہ ہم نے SDG میں اس کمٹمنٹ کو پورا کرنا ہے. تو اگر ہم نے SDG میں یہ ہماری کمٹمنٹ ہے تو کیوں ہم نے ابھی تک اس کو اچیو نہیں کیا؟ اس لیے ہم نے اپنے بجٹ میں، ٹھیک ہے اگر ہم نے اپنا بجٹ اس کو بڑھایا ہے تو کیوں ابھی تک ہمارے بچیوں کی انرولمنٹ بڑھی نہیں ہے؟ تو اس وجہ سے ہم نے ہمیں جو یہ بجٹ میں جو وہ یہ ہمیں پریس کانفرنس کرنی پڑی، تو اس وجہ سے کرنی پڑی. اب ہم نے اس میں بہت ساری چیزیں تو میری بہنوں نے کہہ دی. ایک چیز ہم نے اس میں یہ بھی کی ہے کہ ہم نے اپنی بچیوں کو ایکسیس دینی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ ایجوکیشن کی طرف آئے، زیادہ سے زیادہ انرولمنٹ کی طرف آئے. تو اس کے لیے ہم نے ایک چیز اس میں یہ بھی سجیسٹ کیا ہے کہ بچیوں کو ٹرانسپورٹ کی سہولت دے تاکہ وہ آسانی سے آئے. تو ہم نے ان کو کہا ہے کہ آپ اس کو PTA کے ساتھ کریں کہ ان کو ٹرانسپورٹ کی سہولت دے تاکہ بچیوں کو آسانی ہو اور وہ ایجوکیشن کی طرف آئے. دوسری، ہم بلڈنگ پہ بہت زیادہ پیسہ خرچ کریں، اور اگر ہم بلڈنگ بنانے پہ جائے اور بچیوں کو اسکول کی بلڈنگ کی طرف جائے
تو اسے ہم تقریباً بہت زیادہ پیسہ بھی لگے گا اور تقریباً ہمیں 10-12 سال اس پہ لگیں گے. تو ہم نے یہ سجیشن دی ہے کہ آپ پرائیویٹ پارٹنرشپ پہ لیں، پرائیویٹ بلڈنگ میں اسکول قائم کریں تاکہ جلدی سے ہم اس کو اچیو کر سکیں اور زیادہ سے زیادہ اسکول بچیوں کو قریب ترین دے سکیں اور زیادہ ہم بچیوں کو آسانی سے بلڈنگ پرووائڈ کر سکیں.